عن الملائکۃ رسلا، جو بنانے والا ہے فرشتوں کو پیغام رساں، فرشتے ہیں کہ جو لاتے ہیں پیغام، وہی لاتے ہیں، اولی اجنحتن، وہ پروں والے ہیں، مسنا، کسی کے دو دو ہیں، وہ ثلاثہ، اور کسی کے تین تین پر ہیں، وہ رباع، اور کسی کے چار چار ہیں، جیسے ہمارے ایئر کرافٹ ہیں کہ دو انجنوں والا بھی، چار انجنوں والا بھی، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو دو دو، تین تین اور چار چار پر عطا کیا. اب ہم پر نہیں سمجھ سکتے کہ وہ کس کیا ان کی حیثیت ہے، لیکن یہ کہ ایک تمثیل کے اعتبار سے میں نے عرض کیا.